अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त कराची में मौजूद हूँ। आज आपने प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का बयान तो सुन ही लिया होगा, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि अगर भारत की तरफ से जामिया मुज़ाकरात को मुअत्तल कर दिया गया तो ये बड़ी अफसोसनाक बात होगी। इसके अलावा उन्होंने ये भी वजाहत की कि पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं जनरल रिटायर्ड महमूद अली दुरानी, उनके सैक हो जाने के पीछे क्या कहानी थी, और साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि हिंदुस्तान की तरफ से जो डोजियर या शवाहिद फराहम किए गए हैं बम्बई के अंदर दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से, उसकी तफसीलात क्या हैं। ये तो हुआ एक मामला, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें तो लगता यूँ है कि बावजूद तमाम कोशिशों के, बावजूद तमाम दावों के, दोनों ममालिक जंग की कैफियत से निकल नहीं पा रहे हैं। प्रणब मुखर्जी ने आज भी बात की है हिंदुस्तान के अंदर, कहा है कि पाकिस्तान के साथ जंग नहीं चाहते, लेकिन पाकिस्तान को ताउन करना होगा। इस तमाम मामले पर बात करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं रियाज खोखर साहब, जो पाकिस्तान के साबिक फॉरेन सेक्रेटरी हैं, पाकिस्तान के एम्बेसडर और हाई कमिश्नर रह चुके हैं अहम ममालिक में बशमूल हिंदुस्तान। रियाज साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। निरुपमा सुब्रमण्यम जो द हिंदू की नुमाइंदा है पाकिस्तान के अंदर, हम उनको भी खुश आमदेद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस एंड टेकिंग आउट द टाइम। फौजिया वहाब साहिबा जो मेंबर है कौमी असम्बली की, रूलिंग पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रही हैं और ह्यूमन राइट्स की कमेटी को भी हेड कर रही हैं और फाइनेंस कमेटी की भी चेयरपर्सन है। आपका भी बहुत शुक्रिया फौजिया। मैं जरा निरुपमा साहिबा से बात का आगाज करना चाहूंगा। ये फरमाएगा निरुपमा साहिबा कि इस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान के ताल्लुकात को आप किस तरह डिस्क्राइब करेंगी? क्या ये दोनों ममालिक जो हैं, आर दे इन अ स्टेट ऑफ प्री वॉर, ड्रिफ्टिंग टुवर्ड्स वॉर? जो आपके ख्याल में जो जंग की बात है ये इस वक्त मंतकी नहीं लग रही, ताल्लुकात कशीदा जरूर हैं लेकिन जंग की कैफियत नहीं है। No, I think जो आपने फाइनली कहा वही that is the state of the relationship. I don't think कि जंग की कोई पॉसिबिलिटी है, और जैसा आपने कहा कि लीडरशिप से भी, इंडियन लीडरशिप से भी बार बार यही कहा जा रहा है कि there is that war is not an option, and I think this is very much there is very much a realization कि war की consequences क्या हो सकती हैं. So I think आप कह सकते हैं कि maybe there was a time in the last 42 days when or 45 days जब yes there was a danger कि शायद जंग हो जाए, but I think that is no longer there. It is not the situation. अगर आप मुझसे पूछे कि what is the state of the relationship right now, I think it is tense, but definitely there is I don't believe कि हम वॉर की तरफ जा रहे हैं और we're drifting towards war या कोई वॉर की पॉसिबिलिटी है। रियाज खोखर साहब, हमें हिंदुस्तान से दो किस्म के सिग्नल मिल रहे हैं। एक तरफ तो जिसका निरुपमा ने भी इशारा किया और प्रणब मुखर्जी का बयान कि जी वॉर इज नॉट एन ऑप्शन, लेकिन दूसरी तरफ इन्हीं हलकों की तरफ से ये भी कहा जाता है कि ऑल ऑप्शंस आर ओपन। तो आप जरा सिफारती मामलात को आप बहुत बेहतर समझते हैं, जब एक तरफ कहा जाए वॉर इज नॉट एन ऑप्शन और दूसरी तरफ कहा जाए कि ऑल ऑप्शंस आर ओपन, तो हमें इससे क्या मतलब लेना चाहिए? मेरा ख्याल है तलत इसमें आई वुड एग्री विद निरुपमा दैट war is not an option for either India or for Pakistan. Certainly Pakistan is not the one that would start a war. दूसरी चीज़ ये है कि मैं समझता हूँ कि ये बात सही है कि इस वक्त ना हिंदुस्तान इस पोजीशन में है कि वो थ्रेट तो ज़रूर कर रहे हैं, और ये मैं समझता हूँ कि ये वो फेज़ है जिसे कहते हैं कि कोअर्सिव डिप्लोमेसी का फेज़ है। हिंदुस्तान की कोशिश ये है कि वो इस कोर्सिव अप्रोच से जो भी वो हमसे मनवाना चाहता है वो मनवा ले। और बेसिकली देखिए उनके 3-4 ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक तो ये है कि वो पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं, दूसरा पाकिस्तान को आइसोलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, तीसरा वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम उनके साथ ना सिर्फ कोऑपरेट करेंगे बल्कि ये है कि हम वी विल गो द एक्स्ट्रा माइल, और चौथी चीज़ ये है कि वो वॉर का ऑप्शन जो है वो है, मगर मेरा ये ख्याल है कि उनको हिंदुस्तान को भी अब समझ आ गई है कि अगर वो
وار کا آپشن ایکسرسائز کرتے ہیں تو اس کے پھر کوئی لمٹس نہیں ہیں، کیونکہ پاکستان، میرا جہاں تک خیال ہے کہ کم سے کم پاکستان کی فوج نے یہ سگنل ضرور ان کو دیا ہے کہ بھائی اگر آپ واقعی لڑائی چاہتے ہیں تو پھر اس کا کوئی، میرا مطلب ہے کہ کوئی لمٹ نہیں ہوگی. یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ دے کین ایکسرسائز، یعنی دے کین ہٹ ٹارگیٹس ان پاکستان اینڈ گیٹ اوے ود اٹ، میرا خیال ہے یہ نہیں ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پولیٹیکل لیول سے بھی یہی میسج ہندوستان کی حکومت کو ملنا چاہیے کہ صحیح راستہ ہے کہ ہم بات کریں، بیٹھ کر نیگوشیٹ کریں. اگر وہ ہمارا ڈیلیگیشن نہیں ریسیو کرنا چاہتے تو اپنا ڈیلیگیشن یہاں بھیج دیں، مگر یہ بات چیت، صرف بات چیت کے ذریعے صرف طے ہو سکتا ہے یہ معاملہ. ریاض صاحب، کوئکلی میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جب امن کی بات ہوتی ہے تو اس کے لیے آپ کو ذرا ہاتھ ملانا ہوتا ہے اور دونوں ہاتھ برابر ہوں گے تبھی امن کی صورتحال بنے گی. تو جب امن کی بات کرتے ہیں تو ہندوستان پاکستان جو ہے وہ آپ کو برابری کے سیاق و سباق میں نظر آتے ہیں، لیکن جب آپ کوارسو ڈپلومیسی کا ذکر کرتے ہیں، دی ٹرم دیٹ یو یوزڈ، اس کے اندر تو ایک طاقت کا خیال ہے کہ وہ بہت پاورفل پوزیشن میں ہے اور جس کے خلاف کوارسو ڈپلومیسی استعمال ہو رہی ہے وہ بڑی کمزور پوزیشن میں ہے. تو ایک طرف تو جو پیس آپشن ہے جس میں دونوں کو ایکول ہونا ہے، اور دوسرے کوارسو ڈپلومیسی جس میں ایک فریق کا خیال ہے کہ دوسرا کمزور ہے، تو دونوں میں سے ایک ہی کام اس وقت ہوگا نا. اس وقت دونوں کام تو ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. دیکھیے لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہے 2001 میں انہوں نے کوارسو ڈپلومیسی کی اپروچ اپنائی تھی، تو اس میں یہی ہوا کہ دے ڈنٹ گیٹ اینی ویئر. میرا خیال ہے اس دفعہ ان کی کیلکولیشن شاید یہی تھی کہ مے بی پاکستان از ان اے ویکر پوزیشن، مگر یہ ان کی ہو سکتا ہے کہ میری رائے میں یہ بہت بڑی مس کیلکولیشن ہوگی. پاکستان جنگ نہیں چاہتا اور پاکستان کی حکومت نے کم سے کم بار بار یہ کہا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں، ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ڈائلاگ جو ہے وہ سسپینڈ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو معاملہ ہے بامبے والا جو انسیڈنٹ ہے، اس کے بارے میں بھی ہم ہر طریقے سے کوآپریٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. ہمیں بار بار نہیں ریپیٹ کرنا چاہیے اس چیز کو. دے شوڈ ٹیک اٹ اور لیو اٹ. ٹیک اٹ اور لیو اٹ. لیٹ می گو ٹو فوزیہ وہاب صاحبہ. فوزیہ صاحبہ، یہ تو معاملہ ہے پاکستان ہندوستان کے باہمی تعلقات کا، لیکن اس کے ساتھ برابر میں جو ایک اور زاویہ بھی سامنے آیا وہ دونوں ممالک کے اندر جو کے معاملات ہیں. ہندوستان کے اندر ظاہر ایک پولیٹیکل کمپلشن ہے، جو رولنگ پارٹی ہے اس کو ایک سخت گیر رویہ اختیار کرنا ہے، ورنہ ڈومیسٹک کنسٹیچوئنسی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ان کو تباہ و برباد کر دے گی الیکٹرلی. پاکستان کے اندر اگر آپ معاملات دیکھیں اسی طریقے سے تو ہمیں لگتا نہیں ہے کہ پچھلے 6-6.5 ہفتے کے اندر ہم نے کوئی طریقہ کار اختیار کیا ہے کہ کم از کم غلطیاں اپنی طرف سے نہ کریں. ایز اٹ از اٹس اے ٹینس سچویشن. اب درانی صاحب کی ریزگنیشن یا ان کی سیکنگ کا معاملہ ہی لیجئے، ایسے نازک موقع کے اوپر اتنا بڑا قدم اٹھایا گیا اور وہ اندرونی معاملات کی وجہ سے تھا، اس کا ہندوستان سے کوئی تعلق نہیں تھا. واٹ از ہیپننگ ان دی گورنمنٹ کوارٹرز؟ طلعت، اس سلسلے میں میں آپ کو کوئی جواب نہیں دے سکتی ہوں. اس سلسلے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، آپ کسی کیبنٹ ممبر کو بلاتے اور وہ آپ کو صحیح پرسپیکٹو دیتے. اس سلسلے میں میں آپ کو کوئی انپٹ نہیں دے سکتی ہوں. اچھا چلیں مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو تصور بن رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر دو جو ہیں وہ پاور سینٹر بن گئے ہیں حکومت کے حوالے سے، ایک ایوان صدر ہے اور دوسرے وزیر اعظم صاحب ہیں، اور دونوں کے اندر کشیدگی ہے یا کوارڈینیشن نہیں ہے. اور یہ جو تصور ہے یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اوپر بڑی بری طریقے سے اثر انداز ہو رہا ہے. ویسے پاکستان پیپلز پارٹی ریپرزینٹیو اینڈ somebody who sits in the assembly, what is your take on this? Again, Talat, I will not be able to give you the right perspective. You are asking me the wrong questions and I am not in that position to answer. Okay, I'll come to you with the right question. Let me go to